بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. السلام علیکم. اللہ قرآن میں فرماتا ہے بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، بلکہ تم پسند کرتے ہو دنیا کی زندگی. اس آیت کی ترجمانی شاعر نے کچھ اس طرح کی ہے، تیرے فراق میں دل سے نکال کر دنیا، چلا ہوں سکے کی مانند اچھال کر دنیا. ایک ہاتھ بڑھا دیا ہے تیرے دامن کی طرف، ایک ہاتھ میں سنبھال کے رکھی ہے دنیا.